بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. ببركة وبوسيلة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم، ذاكر البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العدد والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الدلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل قادمه والبراك مركب والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العازفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيرتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرق ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما من كثيرا كثيرا. محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر لله الحمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. آمين يا رب العالمين مولاي الكريم. پروردگار عالم آج کے اس مجھے پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی جن مقدس سورتوں کی آیتوں کی تلاوت کی گئی سنی گئی سے قبل جو صلاۃ السلام کا نذرانہ پیش کیا گیا منقبت پڑھی گئی نعت پاک کے نذرانہ پیش کیے گئے مولا پاک ان تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. قادری پر حاب مولا پاک سے قبول فرمائے. جو کچھ نظر و نیاز پیش کی گئی ہے پروردگار عالم سے قبول فرمائے. ان تمام کا ثواب سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. آمین. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے تمام انبیاء کرام اور تمام رسولان اعظم کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. آمین. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین قریبین طیبین طاہرین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے. آمین. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صاحبزادگان اور صاحبزادیوں کی مقدس ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرمائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام ازواج مطہرات امہات المؤمنین کی بارگاہوں میں پیش کرتے قبول فرمائے. تمام صحابہ کرام خاص طور پر خلفائے راشدین عاشرہ مبشرا شہداء احد شہداء بدر و حنین اور شہیدان کربلا کی مقدس ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرمائے. آمین. بلال عالمین
بالخصوص مخدومة الكائنات سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں آمین مولا علی مشکی کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی وجهه الکریم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں امام حسن مجتبی و امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں و دیگر تمام اہل بیت پاک تمام صحابہ کرام ائمہ اہل بیت ائمہ مجتہدین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں آمین رب العالمین شہنشاہ بغداد پیران پیر روشن ضمیر شیخ سید عبد القادر جیلانی حسن حسینی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں آمین مختوم الاولیاء حضرت داتا گنج بخش علی حجویری حضور خواجہ خواجگاہ سلطان الہند خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری حضور شیخ احمد قدیر رفاعی رحمہ اللہ ان تمام کی مقدس ارواحوں کو پیش کر دو قبول فرمائیں الہ العالمین سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ ان تمام سلسلوں کے بزرگان دین کی ارواح طیبات کو پیش کر دو قبول فرمائیں الہ العالمین خانوادہ اشرفیہ خانوادہ رضویہ کے تمام بزرگان دین کی ارواحوں کو پیش کر دو قبول فرمائیں الہ العالمین ان تمام تیرے مقدس ہستیوں کے بعد پروردگار عالم خاص طور پہ اس کا ثواب ہمارے رضوان بابا کے مرحوم دادا حاجی سید احمد مصطفیٰ قادری صاحب اور ان کی دادی صاحبہ زینب قادری صاحبہ اور ان کے نانا نانی نبیل سید اور جملہ یہاں جتنے سادات کرام تشریف فرما ہے مولا ان کے گھروں میں سے جو بھی ان کے عزیز ان کے رشتہ دار دوست صحابہ جو بھی اس دنیا فانی سے کوچ کر چکے ہیں مولا ان تمام کی ارواح کو پیش کر دو قبول آمین العالمین جتنے غلام والے اہل بیت یہاں موجود ہیں اس محفل پاک میں الہ العالمین ان کے گھروں میں سے بھی جو بھی انتقال کر گئے ہیں ان تمام مومنین و مومنات کی ارواح کو پیش کر دو قبول آمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کو پیش کر دو قبول آمین حضور کی ساری امت کی مغفرت فرما آمین بقیہ دعا انشاءاللہ ہمارے ڈاکٹر صاحب سبحان اللہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معاذ الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فاغفر لناشدها واغفر لسامعها سألتك الخير يا ذا الجود والكرم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون يا رب العالمين اسمع فيلم جتنے آباء حاضر ہوئے تمام کی حاجتوں کو پورا فرما سادات کرام کا سایہ ان سب پر اور ہم سب پر تادر قائم و دائم فرما ہمیں گستاخ صحابہ گستاخ رسول گستاخ اولیاء گستاخ سادات کرام سے بچا یا رب ہمیں نسلوں میں کوئی گستاخ رسول پیدا نہ فرمانا یا ہمارے ابھی سفر آگے اور بھی ہیں یا رب ہمارے سفروں میں آسانی پیدا فرما یا رب العالمین جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما جو نہ مان سکے ہمارے حق میں بہتر بھی مانگے عطا فرما یا رب العالمین اس کام کو خار خیر کو لے کر جو ہمارے سید سلطان شاہ صاحب ان کے رفقاء کار چل رہے ہیں یا رب العالمین ان کے کام میں عمل میں علم میں ایمان میں برکتیں اور وسعتیں عطا فرما ان کو دن گیاری رات بارہویں ترقی عطا فرما جتنے سادات کمیٹی سے وابستہ لوگ ہیں وہ سید ہوں چاہے غیر سید ہوں یا رب العالمین سیدوں کے سب کے ہم سب کی تمام کی جائز تمناؤں کو پورا فرما دے یا رب العالمین یہ کیوں کہوں کو عطا ہو وہ عطا ہو وہ دو کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بلا ہو پٹی نہ ہو برباد پسے مر گلاہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا یا رب العالمین زندگی میں بار بار تیرے محبوب کے دربار کی بات حاضی ہمارے مقدر میں لکھ دے ہر سال سفر مدینہ ہمارے مقدر میں لکھ دے بغداد و غریب نواز کی بارگاہ کی بات حاضی ہمارے مقدر میں ہر سال لکھ دے یا رب العالمین جب تک زندہ رہے مسلک اعلی حضرت تو استقامت نصیب فرما جب مرے تو سرکار کے دربار میں با ادب سرکار کے قدموں میں موت نصیب فرما جنت البقیع میں مدفن و جنت الفردوس میں پیارے آقا مولا وضو تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما جس سیدہ کائنات کا واسطہ یا رب العالمین ہماری تمام دعاؤں کو مستجاب کا فرما جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی ہمارے سعید بھائی بہت دور سے تشریف لائے ہمارے
عابد بھائی ان کی تمام کاوشوں قبول فرما ہمارے منافع پورا دن ساتھ میرے عابد بھائی ان کے سفر میں آسانی پیدا فرما ان کو مزید وسعت برکت عطا فرما ہمارے سید رضوان بادشاہ کی تمام جائز سمنا کو پورا فرما ہمارے شکیل باپو سلطان شاہ صاحب نیاز باپو شافعی باپو اور جتنے یہاں پہ سادات ہیں تمام کے اوپر اپنے نزل و کرم کا نزول فرما ان کے صدقے ہماری تمام جائز سمناؤں کو پورا فرما ان کی مائیت میں بھی ہمیں سفر مدینہ نصیب فرما یا رب العالمین ہمارے پیر و مرشد علماء اہل سنت کا سایہ ہم سب پر تادیر قائم و دائم فرما سلسلہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ نقشبندیہ اشرفیہ رضویہ کے تمام بزرگان دین تمام کا سایہ ہم سب پر تادیر اور مسلک اہل سنت والجماعت پر تادیر قائم فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب عالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة للأرامل بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جد میں واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو روزہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. Hello.